بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ويور ما شاء الله ايه ده جنودو جا بالله بيه. الحمد لله ويور جمعة بارك ده مولوي سب دعاء مك ده بس بار نكلا دعاء كسم مك يا سب. الحال ايه كيا كرن ده بنواي. السلام علیکم میں محمد یوسف تسرے تے میرا یوٹیوب چینل شریف منڈا امید کرسا تسا خیر خیریت اللہ سو تواری صحت طبیعت ٹھیک ہو جائے اچھا دوستو جڑے بھائی نے چینل سبسکرائب نہیں کیتا جلدی جلدی سبسکرائب کر کے نے بیل آئیکن دبا کے نے تو ہن مزیدار ویڈیو شروع کرن دے پے تے سب تو پہلی گل تو میں دسا رہا ہوں اج ہے جمعہ دا دی ٹھیک ہے فی الحال اس میں علی دھان تو کنی کی تیاری شری کنی کی ول تیاری شری کرسا ول جمعہ تھی کہ جمعہ مبارک بھی تھی کہ تو تے ول ہوں تے بعد جڑا نا تیاری کرن دے بعد ول پرسو جمعہ فی الحال سو دکان ساری دا وزٹ کر کے نو دیکھو ماشاءاللہ ایتھے تے ڈھیر سارے بندے آ بیٹھے السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے ٹک ٹک سٹار بسم اللہ بسم اللہ انجا گالی نہ کرو یار انجا گالی نہ کرو انجا گالی نہ کرو ٹھیک ہے ٹھیک ہے گن گن تو اپنا جمعہ گزرا تھوڑی جی دیر یہ مارکا اپنا بٹن شٹا لے بیٹھے سارا روح بن گیا تھوڑا جہاں نیٹ کھیلتے چیک کر کے مسا پرو بال چاہتے ان مقابلے میں کھیلا پا تو ساری کیمرہ مین کر یار میں اصل نیٹ کر دوں دیکھ بھری ہاں ٹھیک ہے تھوڑا فائنلی ویور الحمدللہ دھان دھو تیاری شاری کر کے دے گن تو سارے کپڑے شپڑے میں ایویں فٹ پاتی کڑا اور جوتی چیک کر کے بوٹ وی چھکا کے دے کیونکہ اج ہے نا جمعہ تے جمعہ مبارک تھی تو میں ہن ویندا پے جمعے تے کزن صاحب میرا ویٹ کرندا پے انتظار کرندا پے ہن میں ہودے کنے ویندا پے مساد نصیر صاحب تے اسا کٹھے رل کے دو ہیں ولا ویندے جمعے تے تو کوئی آواز ادی پے اسے بولو خطبہ دینا کھڑے باقی مساد کتے بھائی میرے کو ایویں لگ دے او لگا نہ گیا ہو انشاءاللہ میرے انتظار بیٹھا ودی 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 جیندا اے میں تے گلگلے نہ کھنا ولی کے دے کے میں کھار کھار دے کیا کراں ہائے میں صدکے وجے فائنلی ویور مسا صاحب آ گئے اے دیکھنا تساں تے اسا دوہے ہن دے پے جمعے دے تیاری شاری کر کے دی اسے مسا تے پہلے ہی اوکے آ ہے نا منہ دھوتے ہی اے گل سنتا پڑ گئے یہ پر فون تائی تھیں پہلے پڑھ گئے دسو سہی یہ نہیں زالے میں پتہ مول دی لوکار پکڑا بڑی لوکار پکڑ تے کم کی دتی ہے بات ہے ما عمل کرا ایویں قریب کے ایویں قریب کے ما عمل کرا میں کر کے میں کر کے میں کر الحمدللہ ویور جمعہ پڑھ گئے تے مولوی صاحب دعا منگدا پیسا باہر نکلا دعا کر سے منگیا سا اے سارے بھراگنے نا سا انے کو بارے بارے تے ملدے رہاں نو اندر ایک دفعہ ملے ہوں بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے الحمدللہ ٹھیک ہے بھائی صغیر صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے ایتھا اون رانے بعد کنا کو ملدا ہوں ایتھا اکھنے بھائی وسیم السلام علیکم ادا نیاز مند ہوں چھوڑ دے ہوں کو ہن تے چھوڑ میرا نام ملا جمعہ پڑے تھے میچ میں تھا میں کھیڈو آو تھی کہ نور بناؤ آپ کھیڑو جی دیکھو بندے ہیں پتہ کھیڑ گے نور بندے سارے ہیں پہ جاؤ کہیں کو کیا کم ہے کوئی ہیں انجینئر ہیں سارے یہ کے کم میں مدن کی چپے پن نہیں نہیں کرکٹ والا میچ بیٹھ شیٹ ہے بیٹھ دیں گے بیٹھ بھی ہے بھی لگتا ہے ویور جمعہ پڑھ گئے سے ہون تیاری تھی نہیں پہ میچ دے اگر میچ تکیو سے تو میچ لکھے سے بے پاسے گئے سے بھی کچھ لکھے سے مل دے والا تھوڑی دیر تک فائنلی ویور الحمدللہ جمعہ پڑے تھے جویں تسا بیٹھے ہوئے تھے ہن فی الحال میں ویندا موٹر سائیکل تے کرکٹ دی ساری تیاری والا نہیں بنی میچ کینسل کیتے تے کیوں جو میرے کو کم پے کے طرح میں ویندا پر کوٹلا حصہ تے کوٹلا حصہ میں تسا میری گاڑی چیک کر کے موٹر سائیکل ہاں موٹر سائیکل میں کی مسا تھا اپنے دا جلیل دا ٹھیک ہے اون دے کر میں کی میں کہتے یار میں ذرا کوٹلا حصہ چیک کر لے جاواں تے فی الحال تے میں ویندا پیا او نہیں کہ فلاں تو کہ پیکج تمام نے کم ہے تو جوان ہے کو ملنے کو کوئی مل سا باقی انشاءاللہ ویور الحمدللہ کوٹلے سنکنو او جوان کوئی ملیا پیکج دی لوائے سے پیکج لواون دے بعد ولا پچے مساد دے جاتے ایتھا کے دے گنو کرکٹ لگدی پئی اے والے دی اے کرکٹ چلدی پئی اے تے ولا اساں جڑا نا بکری کو تھوڑا جا مسئلہ بکری ویا نہ سکدی پئی تے بکری لے جڑا نا استاد ڈاکٹر صاحب پسا دے اے سامنے کھڑے ہوئے ہیں کچھ آئے موٹر سائیکل تے تے اے والی جڑی بکری نا ویا نہیں سکدی پئی نا سسٹم دیکھو پتہ کیا سسٹم ہے حالانکہ دلی شلی مطلب ہے کہ جویں پانی بکری نا کڈھن نا ویم دین اون کڈھے نہیں لیکن جا نہیں سکتی بھائی پال دا مسئلہ تے تاں واسطے اساں والا اے چاچے مما حسین کو چاہیے ہیں اے جڑا ہے نا استاد مطلب ہے کہ ایندے کنے ایک ڈاکٹر والی کیٹیگری ہے ماشاءاللہ یہ چیک کرنا پے دے گن تساں بوڑے تھی کیا تھی سکتے تھی چیک تھی نا پے
بکری چیک تھنی پہ بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے اے سبھی کو کیا حال ہے ٹھیک تقریبا ٹھیک ہے کیا حال میں پتہ میرے کو سجے نے ملی آ تو کھیڈ دیتا میں وینا پر کرکٹ کھڈن اے سامنے کھیڈ کرن میں بیٹنگ کرے سا میرے کو بیٹنگ کران دیو یار نہیں میرے کو نہیں سریا میں ہندی جاتے کھیڈ سا میں ادا نہیں دی جاتے کھیڈ سا گل سیدھی یا میرے کو سڈو نا مر دیہات دے وچ ماحول اے رے دیکھو نک نک بال وڈے چھوٹے کرکٹ تے لگے منو او استاد آیا کھڑے بکری چیک کرن والا تے ایتھے کر والا اے دیکھ اے چھوٹے بلو بلو بال کھڑے تے مالک سلام اوور کھیڈے بٹا بار ہن نو یار کھیڈن دیو میکو اوئے اوئے ہوئے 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 پھر کی آ گئی ہے مر چھورے میں کو اگے تے کو تھوڑی جا سا دیر نال کھڈوے سوں تے والا میں والا یا اے کیا سنی استاد صاحب دو بکری ڈاکٹر صاحب دو والا یا ڈاکٹر صاحب نے چیک کرنا پے میں والا تھوڑی دیر تے والا ویسا بعد کھچا تے فی الحال یہ کیا کر دے بنوائے کیوں وٹے دی وے تلے دے گے کتنے بچ گئی بچ گئی دے گیو لا تھا جو بچ گئی بچ گئی بچ گئی بس جائے گا اے ویور تو دے گنو ڈاکٹر صاحب چیک اپ یہ چیک کرنا پے تو کیا کر رہی ہے مائی مائی کر من مائی یار وہاں جوڑے کرے کی دیو کیا بھائی میں کو کو مان لگنی ਮੇਰ ਮੇ ਕੋ ਵਲਾ ਸਾਰੀ ਕਿਦਨ ਮੈਂ ਵਲਾ ਭਾ ਜਾਇਆ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡਾਂ ਇਹ ਈ ਈ ਮਸਾ ਦੀ ਜਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣੇ ਸੇ ਮੈਂ ਖੇਚਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਕੈਮਰਾ ਮੈਨ ਨਿਕਲਨੇ ਵੀਆਈਪੀ ਕਰਦੇ ਉਹ ਤੋਂ ਪਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਜਲੇ ਮੈਂ ਬੈਟਿੰਗ ਦੇ ਆਵਾਂ ਨਾ ਹੂੰ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਪਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਵਲਾ ਬਣੇ ਸੇ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਬਣੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਰੋਣ ਮੈਂ ਆਪ ਖੇਡੀ ਪਿਆ ਇਹ ਚੱਲ ਕਰ ਇਹ ਤਾਂ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸਿੱਧੀ ਰੈਡੀ ਯੈਸ ਯੈਸ ਬਾਉਸ ਆਵੜੇ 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 ਮੈਂ ਸਾਥ ਪੂਰਾ ਉਹ ਨੋ ਬਾਲ ਲੱਗ ਗਿਆ بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب جرا نا بکری بھی واگ رہی ہے مونجا تھا پہ ڈھیر سارا پھل پتہ کیا چکر ہے بورٹا ماری پہ کھو رہا ہے بورٹا نہ مار ارتی کڑ واگوں ارتی اے ماں بھوکا دے کپڑا دے نا سے بھوکا دے وے نا سے بات ہے بھوکا بھوکا دے ڈھانی سنترے تو سنا ایک بات دیو ارتی واگوں او ہائی بیا پھل ہے سر سالہ سر ماشاءاللہ دیکھ دے پے اے ویور ماشاءاللہ اے دیکھ نہ دوجا پھل لے اور کو نہ بتا کھانا دے نہ اے بھورا ہے بھائی تے جو ذرا یو کرو ہاں بابا ہاں یو بگڑا ہوا بھائی بکری دا بھائی بھائی جلدی بھائی ٹرپو ہاں ٹرپو ٹرپو کپڑا چاہیے نا پرانا جا اے نو دا پے ٹاک دیا خوش رہے کیا نکرا پھل ہے نا تیرا چیک
كندا بنا كندا بنا كندا ناكي نا كندا بنا ترى فلان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مبارك باد بيوار الحمد لله بكري استاد صاحب نے بیوار تے دو پھل اگن ج رہنا دو اگن باقی نہ ہک رہندا پے فائنل بیوار الحمد لله بكري ج رہنا ترے پھل ایڈی تے بکری او گن گن گھر ہن استاد صاحب کو پچھانے ایڈی کرکٹ جلدی کے کیچ نہ تے دیکھو کیچ چھٹ گیا لیکن کیچ کا نہیں تھا اے تھرو بھی کرنے لگا تے اے ہم سامنے دیکھو استاد صاحب بیٹھے ہوئے اور ہی استاد صاحب ہونا سوال موٹر سائیکل تے چسو ہی کو پچھے سو باقی اللہ خیر کرے اگر تو کوئی ویڈیو ساری اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرے سو بیل آئیکن کو ضرور دبائے سو باقی انشاءاللہ زندگی دا نیکسٹ ویڈیو تے ملسوں